पार्लियामेंट के आप देख रहे हैं लिखा है जिसे कहते हैं कि मुझे है हुक्म अज़ां ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह। मैं यहाँ 2002 से जब से स्क्रीनें आई हैं यहीं खड़े होकर आने वालों को से गुफ्तगू करने की कोशिश करता हूँ। ये कौमी असम्बली का 12वां इजलास है, सबसे ज़्यादा हंगामा केस और सबसे ज़्यादा मुनफरिद के 2002 में के बाद जो पहले इलेक्शन हुए उसमें शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत हो चुकी थी। 2008 में पीपल्स पार्टी आई, 2013 में मियां नवाज शरीफ आए और फिर 2018 में एक तीसरी बड़ी कुव्वत आई तहरीक इंसाफ। और इन अदवार में क्या हुआ इसकी तफसील में नहीं जाऊंगा, लेकिन मैं देख रहा हूं कि एक तो हमारी कैमरामैनों की एक बहुत बड़ी तादाद यहाँ मौजूद है और असम्बली में आने वालों की एक बहुत बड़ी तादाद मौजूद है। ये दुरुस्त है कि पीपल्स पार्टी और नून लीग और काफ लीग के तमाम स्टॉलवर्ड मौजूद हैं, लेकिन बहरहाल बानी तहरीक इंसाफ जो आते थे उनकी जमात आज़ाद की हैसियत से आ रही है। और सबसे कंट्रोवर्शियल इस वक्त इशू ये है कि वो जो मखसूस नशिस्तें थीं जो दीगर पार्टियों को दी गई वो एक पार्टियों को नहीं दी गई। कहा जाता है ये असम्बली कंप्लीट नहीं हुई, इसीलिए सदर मुमलिकत ने इस असम्बली पर साइन नहीं किए। गालिबन ये पहली असम्बली है जिसमें सदर के बग़ैर स्पीकर सेक्रेटेरिएट से पार्लिमानी पार्टी ने अपने नोटिस भेजकर इस पार्लियामेंट को तलब किया है। इसलिए इसकी लीगलिटी, इसकी कानूनी हैसियत पर भी सवाल उठ सकते हैं। सीजनड हमारे जर्नलिस्ट हैं और 90 से असम्बलियाँ कवर कर रहे हैं, बड़ी तमाम असम्बलियाँ देखी। कोई मुनफरिद बात बताइए असम्बली क्या है, हाउ क्रेडिबल, स्पेशलिटी और क्राइसिस में कितनी इसमें वो होगी कि ये कर सके, स्प्लिट मैंडेट, सादा अक्सरियत और फिर वही अपील पार्टी हट गई, मुश्किल MKM। जी बरेलवी साहब बहुत शुक्रिया, बड़ा आपने अहम सवाल पूछा है। तकरीबन अगर हम 1988-90 की असम्बली से अभी तक देखें तो कम व बेश असम्बलियाँ जो है वो बहरान का शिकार रही हैं। बिल्कुल आपने सही कहा, स्प्लिट मैंडेट होते रहे। कभी अपोजिशन हमने बेनज़ीर भुट्टो की क़यादत में 17 रुकनी भी देखी थी, लेकिन आज जो मैंने पहले सेशन में जो नेशनल असम्बली का अहवाल देखा, जिस तरीके से पहले इफ्तिताई सेशन के अंदर जो हंगामा आराई की गई, और उससे अभी यही लगता है कि आज तो शुरुआत थी और दोनों तरफ से खूब नारेबाजी की गई, नून लीग की जानिब से भी और जो PTI के अरकान थे उन्होंने भी। तो इससे नहीं मुझे लगता कि ये असम्बली आगे स्मूथली चल पाएगी, चूँकि अपोजिशन बहुत स्ट्रॉन्ग है, मैंडेट स्प्लिट भी है, चैलेंजेस बहुत बड़े हैं, आगे बहुत बड़े चैलेंजेस हैं। और पहले मरले के ऊपर पीपल्स पार्टी भी जो है वो सिर्फ इनका साथ देगी लेकिन कैबिनेट में नहीं आएगी। तो आगे आपने देखना है कि 2 महीने के बाद आपका बजट पेश होना है, आपके सदारती इलेक्शन होने हैं, आपका सेनेट का इलेक्शन होना है। तो अभी से कौमी असम्बली में हंगामा आराई का यही मैसेज है कि ये पार्लियामेंट इसी हंगामा आराई का शिकार होते होते इसी तरह ये ख़त्म हो जाएगी। बताएं, मैं बहुत ही एक अलग, मतलब आप चीफ मिनिस्टर हो गए तो आप पार्टी से बालातर हो जाते हैं जी। ये जो मतलब जैसे कल मरियम बीबी आई थी तो अपने वालिद की तस्वीर थी, ठीक है, वालिद काबिल एहतराम। यहाँ मैं देख रहा था कि इमरान खान साहब की तस्वीरें लोग लेके आ गए। ये जो कल चला गया, कल तमाम पार्टियाँ उनकी तस्वीर लेके आएंगी, कायदीन तस्वीर लाएंगी, पूरा क्या इंप्रेशन जाएगा? क्या दुनिया में बरतानिया में होता है, कहीं अमेरिका में होता है कभी? बिल्कुल आपने सही कहा, ऐसे कतन नहीं होता। ये जो पर्सनैलिटीज़ ओरिएंटेड पॉलिटिक्स है, इससे हमें इससे बाहर निकलना होगा। शख्सियात के नारे लगाने के बजाय आज हम ये देखते हैं कि पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगना चाहिए था, कि पाकिस्तान के जो मसाइल हैं उसके ऊपर बात होनी चाहिए थी, ना कि एक तरफ से शेर की तस्वीर है और दूसरी तरफ से इमरान खान की तस्वीर है। ये किसी भी पॉलिटिकल पर्सनैलिटी से ये ऐवान बाला होना चाहिए। नेशनल इश्यूज़ पे बात होनी चाहिए, पाकिस्तान के इश्यूज़ पे बात होनी चाहिए, अवाम के इश्यूज़ पे बात होनी चाहिए। आपके सामने मुझे बताएं जी, वाई पहले पॉलिटिकल पर्सनैलिटी इतनी बड़ी होती थी कि कोई ये कह नहीं सकता था कि ये इन्फ्लुएंस में होंगी। जी, अब क्या बात है, अफराद तो छोड़ें, पार्टियों के बारे में कहा जाता है कि इनके फैसले कहीं और होते हैं, या कि अपने जब पार्टी की सेंट्रल कमेटी को या कोर को सुनाते हैं
اس پر کوئی بھی اعتراض نہیں کرتا. جی یہ آپ کا $1,000,000 کویشچن ہے، اس لیے کہ چیزیں کیپچر ہو چکی ہیں. پارلیمنٹ بالکل آپ سے 100% اتفاق کرتا ہوں، پارلیمنٹ اپنی اہمیت کھو چکی ہے. جو ایگزیکٹو ڈیسیجنز ہیں وہ کہیں اور ہوتے ہیں، اور پارلیمنٹ صرف ایک ڈیبیٹنگ کلب بن چکا ہے. آپ کا وزیر اعظم، آپ کی کیبنٹ، ان کے پاس جو ڈیسیجنز آتے ہیں، وہ جو ایجنڈا آتا ہے وہ پارلیمنٹ سے آنا چاہیے، پارلیمنٹ سے رہنمائی لینی چاہیے، لیکن ڈیسیجنز کہیں اور سے آ رہے ہیں. اختر مینگل صاحب نظر آ رہے ہیں اور حسب روایت غصے میں نظر آ رہے ہیں. چلیں ان کے اختر مینگل کے بعد. صدر صاحب کیا حال ہیں؟ السلام علیکم. کیا حال ہے؟ خیریت سے ہیں؟ آپ کو جلسوں میں زیادہ سن رہا ہوں آج کل میں. ہمیں تو وہیں پہ سنا جاتا ہے نا، سنا جاتا ہے، کوئی عمل نہیں کرتا. لیکن نہیں آواز اب تو جا رہی ہے آواز آپ کی. کہاں جا رہا ہے؟ آسمان میں تو ہمیشہ جاتی ہے. اسمبلی میں یہ اسمبلی سے کوئی امید ہے اختر جان؟ 12ویں ہوگی ہے، 13ویں جو ہے تو انلکی ہوئی، 13ویں کا انتظار کرتے ہیں. سر خان صاحب کا مستقبل کیا نظر آ رہا ہے؟ جو ملک کا مستقبل ہے وہی خان صاحب. مطلب ملک کا تو اچھا بلوچستان کو لگتا ہے بالکل ایک طرف کر دیا گیا مجموعی طور پر، تو یہ لگتا ہے. بلوچستان تو ہمیشہ نوآبادی رہی ہے اس ملک کی، آپ کو تو مجھ سے زیادہ معلوم ہے. نہیں. اور یہ کیسے آ گئے پیپلز پارٹی والے بن گئے، پتہ چل گئے پارٹی حکومت بھی بنا رہے ہیں آپ کے دوست زرداری صاحب؟ بنائیں گے جی، جب خدا مہربان تو ہر کوئی پہلوان ہوتا ہے. آپ بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ اصل کوئی اور ہیں، پیچھے کوئی اور ہیں، یہ کوئی اور ہیں، یہاں تک رک جاتے ہیں. نہیں میں نہیں رکتا. اچھا آپ لوگ نشر نہیں کرتے. میں کر دیتا ہوں. فرشتے ہیں پیچھے سب کے. اچھا ہاں، سب کے کندھوں پہ ہاتھ فرشتہ ہوگا، وہ یہاں پہ پہنچتے ہیں. منکر نکیر بتا دیتے ہیں کیا ہوتا ہے. منکر نکیر کی تو نوبت آتی ہی نہیں، یہ فرشتے پہلے کام کر دیتے ہیں. خالد بھائی ماشاء اللہ مصطفیٰ بھائی بھی موجود ہیں، تو ابھی تک کوئی پالیسی تو اندر جا کے وعدے ہوگی؟ پالیسی ہم اپنی خود بناتے ہیں اور اپنے وقت پہ بناتے ہیں، تو بنا کیا لیں گے آپ کو انشاءاللہ. کیسا لگ رہا ہے ماحول؟ آپ نے بڑی اسمبلی اٹینڈ کی ہے. ایز یوزول لگ رہا ہے، عوام تک تو کوئی اس کے ثمرات نہیں پہنچ پا رہے ہیں. اس کے لیے ہم نسخہ کیمیا لے کے آئے ہیں، اس پہ بات کریں گے اسی پہ انشاءاللہ تعالیٰ. نسخہ کیمیا تو بڑا اپنے بامانی لفظ کا ہے، کیا نسخہ کیمیا ہو سکتا ہے؟ وہی ہے کہ میرا خیال ہے حکمرانوں کے 75 سال بہت کافی ہو گئے. اب ہمیں کم سے کم پاکستانی رعایا کو کم سے کم عوام کی حیثیت سے پروموٹ کرنا چاہیے نا. یہ جو آپ لوگ کل آپ گئے تھے پارلیمانی کا اجلاس جو پارٹی کا ہوا تھا، بلایا رہے ہیں آپ کو جو پارلیمان مشترک؟ نہیں وہ تو کل ڈنر تھا، اس میں گئے تھے سب. تو یہ تو طے کر چکے ہیں صدر کون ہوگا، گورنر کون ہوگا، اسپیکر کون ہوگا، ڈپٹی اسپیکر ہوگا. آپ کے حصے میں کچھ نہیں؟ نہیں ہمارا حصہ ہے بھی نہیں، اور اس کو ہم حصہ سمجھتے بھی نہیں ہیں. ہمارے حصے میں پاکستان کے 23 کروڑ عوام ہیں. مصطفیٰ بھائی کہہ رہے ہیں یہ خبریں پرانی ہو گئی، تمام گورنر گئے، صدر گئے، تو وزارتیں تو لیں گے نا. ہمیں سوٹ کریں گی تو لیں گے، ٹھیک ہے، نہیں کریں گی تو نہیں لیں گے. آپ کہہ رہے ہیں میرے پاس سب پرانی خبر ہے، نئی خبر گئے آپ کے پاس؟ نئی خبر تو اندر مجاہد بھی جائیں گے تو ملے گی نا نئی خبر. کیا ہو رہی ہے کچھ تو یہ دیکھا، باقی شہروں والے جو ہے وہ تو اپنی زبان میں بات کر لیتے ہیں، ہم آپ سے کر رہے ہیں، میں نے بات ہی نہیں تو ہم جو بات کر رہے ہیں ابھی اندر جائیں گے تو بات کریں گے نا، یہاں کیا بات کریں. آج افتتاحی اجلاس ہو جائے گا، اسپیکر ڈپٹی اسپیکر آپ لوگوں نے کہا ہم کوئی سلاٹ میں اس میں نہیں ہیں گے، آئینی ذمہ داری نہ ملی. نہیں جو ہے وہ بہت، یہ تو بڑی لمبی ڈیٹیل ہے مجاہد. یہ تو یہاں کھڑے ہو کر بات نہیں ہوگی اس کے اوپر. ہاں یہ تو بڑی لمبی ڈیٹیل ہے. اچھا لگ رہا ہے بہت دنوں بعد آئے. نہیں اچھے برے کی بات نہیں ہے، ہمیں تو فکر کے ساتھ آئیں. ہمارے کاندھوں پہ بڑی ذمہ داریاں ہیں کہ پاکستان کے لوگوں کے حالات اچھے نہیں ہیں. تو یہ بہت، اٹس ناٹ دا بیڈ آف روزز. نہیں میں آپ کو کوئی مشکل میں نہیں ڈالنا چاہتا، لیکن پرسیپشن یہی ہے نا کہ پیپلز پارٹی نون لیگ نے تمام معاملات تو طے کر لیے، ایم کیو ایم، جے یو آئی سب. بہت گفتگو ہوئی، ابھی اور ہوگی بات. پہلی بار اسمبلی میں آئی ہیں قومی اسمبلی میں پہلی بار. آپ پہلی بار آئی ہیں؟ جی یہاں نیشنل اسمبلی پہلی بار. صوبائی اسمبلی میں رہی ہیں پہلے؟ نہیں میں جو ہے وہ میئر سیکریٹریٹ میں تھی، چیئرمین تھی. کیسا لگ رہا ہے آپ کو پتہ ہے پارلیمان کے حکمرانوں کو دیکھ کے؟ ابھی تو دیکھیں داخل ہوں گے پھر کیا ہوتا ہے، اللہ کرے کراچی اور سارے ملک کے لیے بہتر ہو انشاءاللہ. کیسے خان صاحب بلاخر آئی گئے پارلیمنٹ میں؟ آپ بڑا روکنے کی کوشش کی گئی. جی تو آپ کے تمام آزاد ارکان آ چکے ہیں خان صاحب؟ جی کچھ پہنچ گئے ہیں، کچھ پہنچنے والے ہیں، اور انشاءاللہ اپنا بھرپور کردار ادا کریں گے. اس اسمبلی کی آئینی حیثیت کیسے ہے جبکہ صدر نے نہیں بلایا؟ دیکھیں رات کو لیٹ مجھے پتہ چلا ہے کہ پھر پریزیڈنٹ صاحب نے بھی سائن کر دیا ہے، لیکن ہم تو اپنا کردار ادا کریں گے اپنے لیڈر کو باہر لانے کے لیے، اپنے تمام ورکران کو، اپنے باقی لیڈرز کو، اپنا جو چوری کیا ہوا مینڈیٹ ہے اس کو واپس لینے کے لیے. اور عجیب بات یہ ہے اگر اور کسی کو نہیں پتا کہ جیتے ہیں یا ہارے ہیں، لیکن اس آدمی کو تو پتا ہے کہ میں ہارا ہوا ہوں، اور وہ آج آ کے یہاں پہ اوت لے گا، تو میرے خیال میں اس کو تو شرم آنی چاہیے کہ میں، اللہ کو پتا ہے اور اس بندے کو پتا ہے. مخصوص نشستوں کے لیے بھی آپ نے کیس کیا ہوا ہے؟ جی مخصوص نشستوں کے لیے بھی کیس کیا ہوا ہے.
دے نہیں رہے ہیں اور باقی پارٹیوں والے پہنچ گئے کہ جی ہمیں دے دیں. مطلب جن کا حق ہے, جن کا مینڈیٹ ہے, ان کو نہیں دیا جا رہا اور باقی پارٹیوں والے کیسے؟ یہ تو شکر ہے کہ آپ پارلیمنٹ تک پہنچ گئے نا. سینئر سیزن سیاستدان یہ کوشش کریں گے کہ ایک کنفرنٹیشن سے آغاز ہوا اس اسمبلی کا کہ جو بھی ہیں پارلیمنٹ میں آئے ہیں ان کے ساتھ کوئی وسیع تر آپ ایک کمیٹی بنائیں تاکہ بہرحال ان کے 93 ارکان ہیں, سنی کونسل ہے, کیونکہ آپ خود کہہ رہے تھے کہ معیشت کرائسس ہے, بارڈروں پہ کرائسس ہے, تو آپ لوگ فراغ دلی کا مظاہرہ کریں. یہ دیکھیے, سب سے پہلے میں یہ کہوں گا کہ اس وقت جو قوم نے ایک تقسیم شدہ مینڈیٹ دیا ہے, اگر آپ اس کا جائزہ لیں تو میں سمجھتا ہوں کہ قوم کی منشا یہ ہے کہ سب مل کر کام کریں, چونکہ کوئی ایک لیڈر, کوئی ایک پارٹی یا کوئی ایک ادارہ تنہا پاکستان کے ان چیلنجز کا مقابلہ نہیں کر سکتا. اس لیے قوم کی منشا یہی ہے کہ یہ سب مل کر کام کریں. میں امید کرتا ہوں کہ اپوزیشن بھی ہمارے جذبہ خیر سگالی کا مثبت جواب دے گی. ہم اپوزیشن کے کردار کو تسلیم کرتے ہیں, ان کی مثبت تنقید اور مثبت اپوزیشن کو ویلکم کریں گے, لیکن اگر انہوں نے معاشی بحالی کے جو عمل ہے اس میں رخنہ ڈالنے کی کوشش کی اور مسلسل انتشار, فساد اور دھرنوں کی سیاست کی, تو پھر اس کی اجازت اس لیے نہیں دی جا سکتی کہ جو معاشی بحالی ہے اس کا دار و مدار امن پہ, استحکام پر اور ملک کی پولیٹیکل سٹیبلٹی پہ ہے. تو آخری ایک بالکل اسپیسیفک, ایک بہت زیادہ پرسیپشن بڑھ گیا ہے, ایک عام آدمی کہتا ہے, وہ کہتا ہے کہ پولیٹیکل پارٹیز پر ایک کچھ انفلوئنس ہوتا ہے, یعنی جو ریئل پولیٹیکل فورسز انڈیپینڈنٹلی کام نہیں کر پاتی. آپ کی پارٹی اس سے گزر چکی ہے, شاید اب یہ گزر رہے ہوں, تو اس کا قصور پولیٹیشینز ہوئے نا کہ ہم وائی یو آر ایکسیپٹنگ دا ڈکٹیشن اور پریشر اور دباؤ باہر سے. دیکھیے, جو لوگ ڈکٹیشن کی بات کرتے ہیں, اگر اسے ختم کرنا ہے تو اس کا کیا طریقہ ہے؟ اس کا طریقہ یہی ہے کہ جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ آپس میں ہم آہنگی پیدا کریں, وہ آپس میں ایک کوڈ آف کانڈکٹ کے اوپر چلیں, وہ چارٹر آف ڈیموکریسی کو ری افرم کریں. لیکن اگر آپ ملک کے اندر مسلسل انتشار پیدا رکھیں گے اور سیاسی جماعتیں ہی سیاسی اور جمہوری عمل کی ٹانگیں کھینچیں گی تو یقیناً پھر غیر جمہوری قوتیں اس سے طاقت حاصل کریں گی. بڑی اسمبلیاں دیکھیں, یہ اسمبلی کیسی لگ رہی ہے؟ یہ تو ابھی شروع ہوگی تو پتہ لگے گا کیسی ہے, ابھی تک تو کچھ سمجھ نہیں آ رہی ہمیں. پاکستان کو بہت سے مسائل ہیں, اس پارلیمنٹ پہ بڑا بوجھ ہے, اور خاص طور پر اکانومی کا, لا اینڈ آرڈر کا, باقی چیزوں کا. تو امید ہے کہ کچھ بہتری آئے گی, کیونکہ جمہوریت کی بھی ضرورت ہے, پارلیمنٹ کی بھی ضرورت ہے. جتنی بھی اسمبلیاں آئی ہیں اب تک, آپ سمجھتے ہیں کہ یہ سب سے زیادہ کنٹروورشل اسپلٹ مینڈیٹ کے ساتھ ساتھ اسمبلی ہے؟ عموماً 2018 میں بھی اسی طرح ہوا تھا, 2013 میں بھی آپ ساتھ چلے گئے ان کے, 2008 میں بھی ہوا تھا. تو وہ تو اب دیکھیں گے نا کہ ملک کے لیے کیا بہتر ہے. اسپلٹ مینڈیٹ والی مخلوط حکومت کب تک چلے گی سادہ اکثریت سے؟ یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ چلانے والے کون ہیں اور کیسے چلا. آپ کو تو پتہ ہے نا چلانے والے کون ہیں؟ مجھے پتہ ہے کون چلانے والے ہیں, لیکن چلانے والے یہی ہیں جو بیٹھے ہوئے ساتھ. پختونخوا میں کیا ہو رہا ہے؟ پختونخوا میں کے ساتھ بہت برا ہو رہا ہے. ہم تو پریشان ہے کہ جو بندہ ہمارا چیف منسٹر بن رہا ہے وہ صوبے کو چلائے گا کیسے. ہمارا صوبہ پہلے سے 1000 ارب کا مقروض ہے, اور اوپر سے دہشت گردی نے دوبارہ بدترین شکل میں سر اٹھایا ہے. تو ہم تو بہت پریشان ہیں. ملک چلانے والوں سے نہیں کہیں گے جو شریف آئے ہوئے ہیں وہ کیسے چلائیں گے؟ انشاءاللہ تعالی ہم سمجھتے ہیں کہ بہتر چلائیں گے, بشرطیہ اگر انتقام کا سیاست ختم کیا, مفاہمت کا راستہ اختیار کیا, اور ہم کوشش کریں گے کہ حکومت مفاہمت کے ساتھ چلے, انتقام کا جو پرانا راستہ ہے اس کو چھوڑ دے, تو انشاءاللہ تعالی ملک چلے گا بہترین طریقے سے چلے. ناز بلوچ, اور اچھا میں کوئی حرج نہیں ہوتا کہتا ہوں کہ بھئی ہمارے فیملی فرینڈ ہیں, ہر وقت تھوڑی کہہ کے, اور ماشاءاللہ آپ نے بڑی اسٹرگل کی ہے, جنرل الیکشن بھی لڑے,
अब ये दोबारा मंतखब हुई तीसरी बार? दूसरी दफ़ा मुंतखब हुई हूँ मुजाहिद बरेलवी साहब, और बहुत खुशी हो रही है कि पार्लियामेंट में दोबारा मौका मिला आवाम की खिदमत करने का, जमहूरियत के लिए अपना किरदार अदा करने का। और आज यहाँ पे बहुत रौनक का समा तो आप देख रहे हैं, लेकिन मेरे ख्याल है बरेलवी साहब आपके आने से 4 चांद और लग गए, और मुझे कम से कम बहुत खुशी हो रही है कि आज ओथ टेकिंग सेरेमनी के दिन आपसे मुलाकात हो। पहली और इस असेंबली में क्या फ़र्क है? देखिए, पहली और इस असेंबली में ये फ़र्क है कि पहली अपोजिशन जो थी वो बहुत ही बर्दाश्त के साथ, हौसले के साथ ओथ टेकिंग सेरेमनी को बहुत अच्छे अंदाज से कंडक्ट करने का मौका दिया उन्होंने। आज की जो अपोजिशन है उसका रवैया जो है वो बहुत ही नामुनासिब रहा थोड़ा सा, लेकिन हमने बहुत खामोशी से इसलिए बर्दाश्त किया कि कोई बात नहीं, अपोजिशन है, उनका काम है, वो शोर भी मचाएंगे, वो हल्ला भी डालेंगे, वो करेंगे, अपना किरदार अदा करेंगे। लेकिन मेरा ख्याल है मुनासिब रवैया ये है कि पार्लियामेंट्री प्रोसीडिंग के लिए सब अच्छे अंदाज से आगे बढ़ते हैं। लगा ही तब माशाल्लाह बड़े सर्दो गर्म देखे, और मैं तो अभी तक याद करता हूँ कि आपके वालिद की मोहब्बत जब सदर थे तब भी, बाद में भी। ये जो असम्बली आई है इसको किस तरह देखते हैं? आपने बरसों से देख रहे हैं। जिस तरह हर असम्बली को देखा है, नहीं, हर एक कंप्लेंट करता है, ये हो गया वो हो गया, इसी तरह रौले मचते हैं। ये तो जमहूरियत का हुस्न है। ये अल्लाह करे असम्बली अब इंशाल्लाह चले, और अल्लाह करे पाकिस्तान का कोई सोच के मुफाहमत और रिकन्सिलिएशन के ज़रिए तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को इकट्ठे होकर मुल्क की इकॉनमी बहुत बुरे हालात में है। लेकिन पहले इतना नहीं कहा जाता था कि पार्टियों की सेंट्रल कमेटी होती थी, कोर कमेटी होती थी, फैसले होते थे। अब वो 2-4 लोग बैठे, उन्होंने आपस में तय करा। मुझे याद है कि आपकी पीपल्स पार्टी हुई, नून लीग, वहाँ इख्तलाफ होते थे। अब तो ऐसा लगता है लिमिटेड कंपनियाँ बन गई हैं पार्टियाँ। नहीं, हमारी पार्टी में भी बहुत मुशावरत हुई है। किस पर? हमारा जो पूरा बोर्ड बैठा है जी बाकायदा टिकट्स के ऊपर, प्लस इंटरनली बहुत सीनियर लीडरशिप की मीटिंग्स हुई हैं जिसमें 50-50, 60-60 लोगों की मुख्तलिफ ग्रुप्स के अंदर इन्वॉल्वमेंट रही है। और एक मैं समझता हूँ एक जो भी होंगे अल्लाह करे कैबिनेट सामने जब आएगी तो आपको बेहतर फैसले लगेंगे। लेकिन ये कैसा पीपल पार्टी का डिसीजन है कि जनाब हम वजारतें तो नहीं लेंगे, सदारत भी लेंगे, सेनेट भी लेंगे, स्पीकरशिप भी लेंगे, आईनी ओहदे लेंगे, और ये जहाँ मलबा गिरेगा उसको नहीं लेंगे? मुजाहिद भाई, पीपल्स पार्टी के डिसीजंस के ऊपर मैं तो कमेंट नहीं कर सकता, लेकिन उनकी अपनी सियासी सोच के मुताबिक वो डिसीजन शायद सही हो, वो अपनी प्रोविंशियल गवर्नमेंट लेंगे, यहाँ हमें सपोर्ट करेंगे। तो आगे देखें किस तरह अनफोल्ड करता है, कौन किस वक्त किस स्टेज के ऊपर आके हुकूमत के अंदर रिकन्सिलिएशन की बेसिस के ऊपर। आपका भी बहुत तजर्बा है, इसलिए आखिरी बात पूछूंगा, आपका क्या एक्सपीरियंस कह सकता है कि बानी तहरीक की पार्टी आज़ाद अरकान के हैसियत से ये लॉन्ग टर्म सर्वाइव करेंगे? मुश्किल है। क्यों? ऐसे होता नहीं है। बड़ी सूबाई असम्बली, कौमी असम्बली देखी, मुझे लग रहा है आपने ये जो मेरे ख्याल है, मुझे नहीं इल्म के कैसे बढ़ गई, आप गवर्नर हो गए, आप वज़ीर आला हो गए, आप इस तरह हो गए, इस तरह की जो तकसीम है। अरे पार्टियों की पहले कन्वेंशन होते थे, सेंट्रल कमेटीज होती थी, तय करती थी, अब तो लगता है कोई कहाँ बैठ के फैसले होते हैं? असल में जो किताब है हमारी जिसको आईने पाकिस्तान कहते हैं, उस हिसाब से तो सब ठीक ही हो रहा है, ओहदे उसमें लिखे हुए हैं। अब तरीक़ेकार पे एतराज़ है, आपको भी एतराज़ है, मुझे भी एतराज़ है, और बहुत सारे लोगों को एतराज़ है, और ये एतराज़ 2018 में और ज़्यादा शिद्दत पे था। तो मेरा ख्याल है कि ख़ास तौर पर जो ऐवान में लीडरों की तकारीर हुई उसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट था इलेक्शन रिफॉर्म्स। अगर इलेक्शन रिफॉर्म हो जाते हैं तो आइंदा आने वाले इंतखाबात। आप लोगों को क्या अभी तक ये फैसला नहीं हो सका, तमाम गवर्नर, वज़राए आला, सदूर, स्पीकर, डिप्टी स्पीकर, सबसे बड़ी आबादी वाला शहर, उसका कोई आईनी ओहदा नहीं? देखें, गवर्नर सिंध के लिए हमारी इसरार है, ज़रूर है, लेकिन ये देखना है कि आखिर इस शहर के साथ जुल्म है या एमक्यूएम के साथ मखासमत है। तो मेरा ख्याल है एमक्यूएम मसला नहीं है, मसला शहर है। अगर शहर को अहमियत देनी होगी तो आईनी और हुकूमती ओहदे देने होंगे, अगर शहर को अहमियत नहीं देनी तो समझ जाए। ये जाती उम्रत है, आप बड़ी जल्दी कुर्ब हो जाता है। बिलावल हाउस से क्यों लड़ते रहते हैं जो अपना शहर है? लड़ाई बिलावल हाउस से भी नहीं है, बस बिलावल हाउस से वो जिस तरीके से उनको बड़े भाई की हैसियत से छोटे भाई को गले लगाना चाहिए, वो रवैया उनका ज़रा अगर कुशादा दिली का मुजाहरा करें तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से भी बात हो सकती है।
امین لنگڑا صاحب میرے ساتھ موجود ہیں, بڑا عرصے سے کور کریں. امین لنگڑا صاحب, آپ لوگ کہتے ہیں جی IMF کے 6 کروڑ چاہیے, پاکستان میں معیشت دھس رہی ہے, عوام غربت سے نکی ٹکی, یہ جو عوام کے منتخب نمائندوں کی گاڑیاں کی قطار دیکھ رہے ہیں, کہاں سے پیسہ آ رہا ہے؟ سر پیسہ کہاں سے آ رہا ہے یہ تو ان ارکان پارلیمنٹ کو جو مختلف جب حوالے دیے جاتے ہیں تو بتانا پڑتا ہے کہ یہ کیا ہے, لیکن مدعا یہ ہے کہ جب تک اصلاحات نہیں ہوں گی معاشی نظام میں تب تک یہ چیزیں ان سے نہ پوچھ گچھ ہو سکتی ہے نہ یہ FBR کو کچھ بتا سکتی ہے. آپ نے کتنے MNAs کو دیکھا, کبھی آتے تھے چھوٹی گاڑیوں میں, پھر بڑی گاڑیاں, پجیرو, تو یہ جو ایک پاکستان کے عوام دیکھیں گے اور جب IMF دیکھے گا کہہ رہے آپ کہہ رہے ہیں پیسہ چاہیے, ہم ختم ہو رہے ہیں. بالکل یہ چیزیں بڑی اہم ہوتی ہیں اور یہ بتانا پڑتا ہے کہ کس طریقے سے آپ دیکھیں نا کہ یہ جیسے سامنے ہمارے گاڑیاں کھڑی ہوئی ہیں. میں پچھلے 15 سال سے پارلیمان کو کور کر رہا ہوں اور میں نے یہاں پہ نہیں دیکھا کہ کوئی ایک آدھ MNA شاید آیا ہو چھوٹی گاڑی پہ. ادروائز جتنے بھی MNAs یہاں پہ آتے ہیں, یہاں پہ جو گزشتہ اسمبلی تھی اس میں ایک PTI کے ایک منتخب MNA آئے تھے جن کے بارے میں کہا تھا کہ وہ چائے والے ہیں, لیکن ان کی بھی پراپرٹی اور ایسٹس جو ہے جو انہوں نے بعد میں ڈکلیئر کیے تو وہ 4 نور عالم تو نہیں تھے؟ نہیں, وہ یہ باجوڑ سے اس طرف سے کسی علاقے سے تھے. ظفر جو ہے, میں معذرت کے ساتھ نور عالم صاحب میں نے نام لے دیا. نہیں نور بھائی نے تو وہ ہیں ان لوگوں میں سے ہیں جنہوں نے ڈکلیئر کیے ہوئے ہیں. یہ پاکستان کی پارلیمانی تاریخ کے صرف 2 سے 3 MNAs تھے جن میں جہانگیر خان ترین تھے, پھر نور عالم تھے. یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے اپنے ایسٹس جو ہے باقاعدہ ڈکلیئرڈ کیے. اس کے علاوہ اپنے اصل ایکچوئل ایسٹس جو ہے میرے خیال میں کسی بھی رکن پارلیمنٹ نے آج تک ڈکلیئر نہیں کیے. بہرحال یہ بڑا افسوسناک کی امر ہے کہ عوام کی باتیں کرنے والے چاہے اپوزیشن میں ہوں حکومت میں ہوں, یہ لمبی چوڑی گاڑیوں میں آ رہے ہیں, کم از کم دکھانے کی حد تک یہ کرتے کہ یہ نہ سب کچھ کرتے. خیر, کیسا اسمبلی کا اجلاس ہوگا؟ سر اسمبلی کا اجلاس بہت دنوں کے بعد ہوا. پاکستان کو عوام کے حوالے پھر کیا گیا, جمہوریت کی پٹڑی پہ آ گئے ہم, اسمبلیوں میں حلف اٹھا لیا گیا. یہی ہے جمہوریت جو سادہ اکثریت, مخلوط حکومت ہوتا ہے اور مستقبل دنیا میں ہوتا ہے. دنیا میں ہوتا ہے, پاکستان میں کب ہوا؟ ہمیشہ 2008, 2013, 2018, 2024. وہ تو بیساکھیاں تھیں. بات بیساکھیوں کی نہیں, جمہوریت کو بیساکھیوں کی ضرورت نہیں ہوتی ہے. 15 ہمارے بھائی ہیں نا, نہیں ہوتی. میں نہیں مانتا. 15 وہ بیساکھیاں کھینچ لیتے ہیں, 15 دے دیتے ہیں. کیسے چلائیں گے IMF کے یہ جو IMF کی شرائط؟ جی یہ میں نے IMF کے جو لیٹر لکھا ہے کل رات کو سرکولیٹ کیا ہے, فورن بینکرز اور بہت سارے معاشیت دان نے ہم سے شیئر کرا ہے. میں نے تمام اخباروں میں کنڈیم کیا تھا کہ انہیں یہ نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ IMF کے ساتھ 2 پروگرام ہیں. ایک 4 اپریل کو ختم ہو رہا ہے 1.2 بلین کا آخری قسط, اور ایک 6 سے 8 بلین ڈالر ہم 5 سالہ کے لیے جا رہے ہیں. کوئی جواز نہیں بنتا ہے کہ آپ الیکشن آڈٹ کو لنک کریں IMF پروگرام سے. 2 علیحدہ چیزیں ہیں. یورپین یونین کا مشن آیا تھا, اس نے تمام الیکشن کی ہماری رپورٹ بنائی ہے, EU کو سبمٹ کری ہے, وہ ہمیں لکھیں گے, ہمیں اس کو کلیریفائی کریں. لیکن بیگ صاحب یہ بھی تو کوئی آپ لوگوں سے پوچھے گا, آپ تو ماشاءاللہ بزنس کرتے ہیں, ایوری بڈی نو. ابھی آپ کے چیئرمین نے کہا کہ 17 ایسی وزارتیں ہیں جہاں 300 ارب روپے دیے جاتے ہیں. آپ کے یہاں جو ہے 50 ارب میں الیکشن ہوتے ہیں, آپ ان MNAs کو دے دیتے ہیں. جی یہ کہاں ہوتا ہے کہ جی 6 کروڑ روپے اور جو کہاں خرچ ہوتا ہے؟ مجاہد بھائی میں آپ سے ایگری کرتا ہوں, ریفارمز کی ضرورت ہے, لیکن اس وقت ملک کے جو بڑا مسئلہ ہے IMF کا ہے. IMF کے پروگرام کو گندہ نہ کریں. یہ پہلے بھی جب شوکت ترین صاحب سینیٹر تھے اور تیمور جگڑا صاحب جو تھے وہ فائنینس منسٹر تھے KPK میں, انہوں نے لیٹر لکھا تھا اور اس سے مشکلات پیدا ہوئی تھی. لہٰذا میرا یہی ہے کہ ذاتی مفادات جو ہیں وہ سیاسی مفادات کے اوپر نہ جائیں. آپ سیاسی مفادات میں سر توڑ دیں ایک دوسرے کے, پر ملک کی معیشت کو ننگا نہ کریں دوسروں کے سامنے. اس پروگرام جس پہ ہمارا دار و مدار ہے, اگر IMF کا پروگرام ہمیں نہیں ملتا تو ہماری بیلنس آف پیمنٹ ٹوٹل آؤٹ ہو رہی ہیں. بہت تگڑی ہے, اتنی تگڑی کہ آپ کی پارٹی کے لوگ ہی پریشان ہو گئے. بس اللہ اس میں مزید انرجی ڈالیں. آج تو ہماری آواز احتجاج کے نعروں سے بھرپور تھی اور گلہ ہی بیٹھ گیا ہے, لیکن آج جب ہم نے مینڈیٹ چوروں کو دیکھا تو برداشت ہی نہیں ہو سکا
कि उनके मुंह पे हम मैंडेट चोर और चोर चोर के नारे लगाएं। पूरी कौम ने देखा, आसिफ अली जरदारी, शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ। पहली बार असेंबली में आए, खुशी हुई, मायूसी हुई? नहीं, असेंबली में देखिए, मैं तो वकील हूँ, यहाँ पे मैं अपने कानून के इल्म, जो पेशाई इंसाफ से वाबस्ता रहने का जो इल्म है, उसका इस्तेमाल कर सकूँगा। और बाकी ये हम देख रहे हैं कितने बोंडे तरीके से लोगों ने पाकिस्तानियों का मैंडेट चोरी करके एक नाम नियाद जेली हुकूमत अब ये बनाएंगे और फिर हलफ भी उठाएंगे ईसाईन का। खुदारा अब इसको, इस सिलसिले को रुकना चाहिए। जब सब कुछ करके भी अवाम ने पीटीआई को वोट दिया तो इस मैंडेट को मान लेना चाहिए। तो बानी को पैगाम मिल रहे हैं? पैगामात तो उसके पास जा रहे हैं, लेकिन मेरा ख्याल ये है कि अब हम मुसलियतों से आगे जा चुके हैं। अब शराकत इक़्तिदार हमारा मकसद ही नहीं है, वरना पीपल पार्टी के साथ कर लेते। हमारा मकसद है कि जिनका जो काम है वो अपने काम करें, सियासतदानों को करने दें, और अवाम का हक है हुक्मरानी का, अवाम से ये हक न छीना जाए। कानून की हुक्मरानी हो, अदालतों की आज़ादी हो और समाजी इंसाफ। आखिरी सवाल कि क्या इस असम्बली को जो आपने देखा, ये असम्बली चलते हुए सादा भी है, मखलूत भी है, प्रेशर ग्रुप भी है, चलते हुए देख रहे हैं? देखिए, असम्बली तो अवाम ने बड़ी मजबूत असम्बली जो है मैंडेट दिया। अब यहाँ चू का मुरब्बा बना दिया है। पीपल पार्टी जो है, जो जमहूरियत के सबसे बड़े दावेदार हैं, और PMLN जो वोट को इज़्ज़त दो का नारा लगाया करते थे, क्या हशर कर दिया जमहूरियत का और वोट की इज़्ज़त का। शर्म नहीं आनी चाहिए। नवाज शरीफ साहब 3 दफ़ा वज़ीर आज़म रहे हैं, फेल हो चुके हैं, आज हल्फ उठाने आ गए। थोड़ी सी हया होती है, कुछ भी। नवाज शरीफ बने क्यों नहीं? नवाज शरीफ को पता था कि जिस तरह उसके भाई को बनाया जा रहा है, वो तिकनी का नाच निचाने के लिए, शायद वो नाच करना भूल गए हैं या बूढ़े हो गए हैं। सिक्योरिटी के इंतजामात में कौमी असम्बली का 16वां हंगामा खेज इजलास हुआ, और एक ऐसा इससे 9 मई से अगर फॉलो करते चले जाएं तो जो कुछ हुआ उसकी तफसील में नहीं जाऊंगा। बहरहाल कहा यह जाता है कि जहां पीपल्स पार्टी को, नून लीग को प्लेइंग लेवल फील्ड मिली, वहां एक पार्टी को बाहर रखा गया, उन्हें निशान नहीं मिला, उनके आज़ाद उम्मीदवार आए और उनको जो कुछ करना था असम्बली में आपने देखा। वैसे बहरहाल एक अच्छी बात मैंने देखी कि तमाम स्टॉलवर्ड, मौलाना फजल रहमान भी असम्बली का हिस्सा हैं, अख्तर मैंगल भी हैं, अचकज़ई भी हैं, शरीफ बरादरान भी हैं, जरदारी भी हैं, खुर्शीद शाह भी हैं, लगारी भी हैं, जकरानी भी हैं। लेकिन मैंने अमूमी तौर पर जो लोगों से गुफ्तगू हुई उसमें वो कोई बहुत ज़्यादा पुरजोश इस असम्बली के मुस्तकबिल के बारे में नज़र नहीं आए। उसका एक तो सबब ये कि नून लीग कहती है उसके 107 अरकान हैं, पीपल्स पार्टी तकरीबन 60 या 70, सबसे ज़्यादा 90, और MKM गालिबन 22। यानी ये और दिलचस्प बात यह है कि पीपल्स पार्टी नून लीग की इत्तेहादी होते हुए उन्होंने कहा कि हम वजारतें नहीं लेंगे, गवर्नरी ले ली, स्पीकरशिप ले लें, सेनेट की चेयरमैनशिप ले लें, और एक पहाड़ जैसे मसाइल हैं। IMF में बड़ा नहीं बनता अभी भी। या आप एक तरफ ये गाड़ियाँ देखिए, ये अशराफिया की चारों तरफ, और दूसरी तरफ देखिए कि पाकिस्तान में 40% गुर्बत से नीचे की लकीर में ज़िंदगी गुजार रहे हैं, 2.5 करोड़ बच्चे स्कूल नहीं जाते। सेहत का हाल यह है कि ज़चगी में सबसे ज़्यादा औरतें हमारे यहाँ मर जाती हैं, और कौमी असम्बली के इनके मशायरे देखिए, इनकी मराहत देखिए, इनको जो फ़ंड मिलता है वो देखिए। तो इस उम्मीद, लेकिन फिर भी लोग कहते नहीं उम्मीद की किरण आपको नज़र आती है। मेरा तो ये ख्याल है उम्मीद की किरण आवाम से नज़र आती है, उम्मीद की किरण हमें पाकिस्तान की शक्ल में नज़र आती है, लेकिन सॉरी टू से इलेक्टेड पार्लियामेंट और उनके अरकान से नहीं, कि क्योंकि ये समझा जा रहा है कि अभी भी जो बड़े फ़ैसले हुए वो ड्राइंग रूम्स में हुए, सेफ हाउसेस में हुए, पार्टी की सेंट्रल कमेटी में, कोर कमेटी में इस तरह नहीं हुए। और देखें आज पहला दिन है, आइंदा ये क्या डिलीवर कर गई। लेकिन सबसे बड़ा इसका सवाल ये हो रहा है सादा अक्सरियत से मखलूत हुकूमत का मुस्तकबिल क्या है। तो उम्मीद रखें, मैंने कहा ना, लिखा तो यही है ला इलाहा मोहम्मद रसूलुल्लाह,
मुझे है हुक्म अज़ां, मैं भी इसी पे ख़त्म करता हूँ।